अस्सलाम वालेकुम। एक दफ़ा फिर हाज़िर खिदमत हैं आज साजिद भाई के साथ नए सेशन में एक नए मौजू के साथ। जैसा कि आप लोगों को पता है कि हमारा जो है वो माशरे के ऊपर जो है वो कंटिन्यूस प्रोग्राम चल रहे हैं। पिछले प्रोग्रामों में के अंदर हमने नौजवान नस्ल जो ये बाइकिंग जो है वो ज़िग-ज़ैग करती है, ज़ैपिंग करते हैं या वन व्हील के ऊपर चलते हैं, उसके ऊपर साजिद भाई ने डिस्कस की। फिर उसके बाद हमने जो प्रोग्राम किया उसके अंदर जो है हमने लास्ट में जो प्रोग्राम किया था उसके अंदर हमने स्नैचिंग की थी। असल में ये तमाम चीज़ें जो हैं ये हमारे नौजवान नस्ल से मुंसलिक हैं और आपको पता है और साजिद भाई ने भी कहा था कि नौजवान नस्ल जो है वो हमारा सरमाया है। यही क्योंकि इन्होंने ही आइंदा आने वाले वक्त में जो है इस मुल्क की बागडोर संभालनी है, तो इनके लिए हमारे पास इस किस्म की एक्टिविटीज़ होनी चाहिए कि ना सिर्फ इनकी सेहत बल्कि जो है इनके दिमागी तौर पे जो है तमाम फिज़िकल तौर पे जो है ये फिट रहें। तो आज जिस मौजू को हम छेड़ना चाहता हूँ मैं, वो साजिद भाई की तरफ चलना चाहता हूँ। वो नशे से ही मुतल्लिक है। आजकल माशरे के अंदर जो है वो नौजवान नस्ल जो है वो आम तौर पर तो जो बहुत ज़्यादा चीज़ आम है वो है गुटखा। गुटखा जो है वो छालिया और तंबाकू और वो चूना और पता नहीं कौन-कौन से केमिकल के मिलाप से बनाया जाता है। जो बाद में दाँतों को सुर्ख कर देता है, बिल्कुल यानी कि आपके जो है वो फेस इतने इनके अट्रैक्टिव नहीं होता। नौजवान बच्चे जो है इसके अंदर बहुत ज़्यादा पड़ गए हैं, ख़ासकर जो है वो जो कम पढ़े लिखे तबका है, जो किसी के पास काम कर रहा है, जिसके अंदर वेल्डर हैं, ये तमाम चीज़ें। तो मैं साजिद भाई से गुज़ारिश करूँगा कि साजिद भाई इस्लामी तौर के ऊपर नशा और चीज़ों का इस्तेमाल जो है, वो दीन में इसके मुतल्लिक क्या कहा गया है? प्लीज़ इस पे रोशनी डालिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जुल्फ़े माशाल्लाह से हमारी ये माशरे के ऊपर तीसरी नशिस्त है जी। और आज जो हमारा नशावर चीज़ों के ऊपर, जैसे कि आपने मुझसे कहा, देखिए नशा तो हराम है। दीन इस्लाम में शरीयत के अंदर कोई भी नशा हो जी, जी। वो हराम है। और सबसे बड़ी बात कि नशे की जो चीज़ें इस्तेमाल करते हैं उसके बाद जो जिस्म से जो शैतानियत निकलती है वो हराम कहलाती है, बिल्कुल सही ठीक है ना। बात। जी, जी। जी। लेकिन पीने के बाद जब इंसान शैतान बन जाता है तो फिर वो दायरे इस्लाम से खारिज, हराम, ठीक है ना। हुँ। आप ये गुटखे की बात कर रहे हैं, आपने वो बात की है कि गुटखे की जो बीमारी है ये पूरे पाकिस्तान के अंदर इस वक्त फैली हुई है। आप और हम क्या समझ रहे हैं इस बात को, और खास तौर पे उन जगहों पे ज्यादा है जैसे जो छोटे छोटे इलाके हैं, लियाकताबाद है, गोलीमार है, नई कराची है। इन जगहों के अंदर आप ये देखिए कि छोटे छोटे बच्चे, 5-5 साल के बच्चे जो है वो थैली खोलते हैं और जी। गुटखा खा रहे हैं। और उसका अंजाम इतना खतरनाक है कि रात को, इतना खतरनाक नशा है कि रात को गुटखा रख के सोते हैं। अगर ये गुटखा रख के नहीं सोते तो इन लोगों को नींद नहीं आती। जी, जी। और पता ये चलता है 5 साल बाद, 10 साल बाद, अल्लाह माफ करे, ये जबड़ा खत्म हो जाता है, अंदर के जो दांत होते हैं ना जी। वो सब चीजें खत्म हो जाती है और अक्सरियत से कैंसर हो रहा है। इसके कई मरीज मेरे पास आए, मेरे पास मौजूद भी हैं। मैं इंशाल्लाह स्टूडियो में लेके आऊंगा उनको। यकीन जानिए, गुटखा खाना शुरू किया तो उनका मुंह, पूरा मुंह खुलना चाहिए, 4 उंगलियां जानी चाहिए इंसान की, एक उंगली भी नहीं जाती। जी, जी, बिल्कुल सही बात है। वो रोटी खाता है, बड़े इतनी मुश्किल से यहाँ रखता है, फिर वो उंगली मारता है, फिर रोटी अंदर जाती है। तो कितने केसेस मेरे पास आए, उनसे सिर्फ सबसे पहले यही कहा कि आप गुटखा छोड़ो। तो कुछ लोगों ने गुटखा छोड़ा, अल्हम्दुलिल्लाह आज वो रोटी खाने के काबिल हो गए। जो लोग गुटखा नहीं छोड़ रहे, आप ये कहते हैं 5-10 रुपए का ऊपर मिलता है गुटखा, लेकिन जानी नुकसान कितना बड़ा है। जिंदगी इंसान को एक दफा मिलती है, बार बार नहीं मिलती। बिल्कुल कि सही बात। हम मर जाएंगे फिर अल्लाह ताला हमें कल तौबा नसूह जिंदा कर देगा, आज मर जाएंगे कल नहीं। जिंदगी एक दफा मिलती है और जान बचाना वाजिब। हुक्म क्या है कि जान बचाना वाजिब है। और हुक्म क्या आ रहा है कि नमाज में हो, नमाज की हालत के अंदर, और कोई मूजी जानवर का मास्टर जहरीला जानवर आपके पास आए तो नियत तोड़ के पहले उस जानवर को आप मारो, फिर उसके बाद नमाज, जी। ठीक है ना। जी, जी। तो अब आप ये समझिए कि ये इतना खतरनाक है, ये नशा मैं आपको बता नहीं सकता। छोटे से लेके बड़ा तक, वो यकीन जानिए खाना नहीं खा रहा, हर 5 मिनट बाद पुड़िया खोली उठता है। और आप उनके दांत देखें, आप उनसे बात करने का तरीका ढंग देखें, आप देखिए कि इतनी गहराइयत आती है कि आदमी सोच नहीं सकता।
یعنی کہ صحت ختم کر لی انہوں نے, صحت میں جی سب جی ختم. اور یہ دیکھیے گٹکا, اور گٹکے کی یقین دانی ہے ہماری تو گورنمنٹ والوں سے اور گورنمنٹ کے لوگوں سے ہماری یہ سب سے زیادہ ریکویسٹ ہے کہ خدا را اس پہ عمل کرے, اور جہاں جہاں یہ گٹکا فروخت ہو رہا ہے ان کو پکڑے, جو باقاعدہ کھا رہے ہیں ان کو نہیں, جو یہ گٹکے دے رہے ہیں, دے بیچ رہے رہے بیچ ہیں, رہے ہیں بنا ٹھیک رہے ہے, ہیں جی بنا رہے ہیں. تو آپ یہ دیکھیے اب ایک گٹکا بنا رہے ہیں اس کے اندر پتہ نہیں کیا کیا, کوئی کچھ کہتا ہے, کوئی کہتا ہے خدا نے اس میں کسی جانور کا خون ہے, کوئی کچھ کہتا ہے, کوئی جی کچھ کہتا ہے. ہم تو استعمال کرتے تھے کوئی ہمیں پتہ بیٹری کا نہیں. پانی بھی کہہ رہا ہے, کوئی آپ عجیب سی. لوگ ہر طرح طرح کی باتیں کر رہے ہیں, لیکن آپ یہ دیکھیے کہ کتنا بڑا نقصان ہو رہا ہے. نہیں یہ تو جبڑوں کا تماموں کا کینسر, گوشت اگلے کو کاٹ دیے سامنے نظر آ رہے ہیں, ٹی کتنے وی لوگ کے اوپر تمام انٹرنیٹ کے اوپر فوٹیج موجود ہیں تمام, لیکن فوٹوز اس کی کی بات کر رہے ہیں. آپ ہسپتالوں میں جائیں, سول میں جائیں, ادھر جائیں, کتنے آپ کو اس کے مریض آئیں گے. بولنے بھائی یہ گٹکے کے سب سے بڑی بات ہے منہ بند ہو رہا ہے. جی آستہ آستہ مجھے یہ بتائیے کہ جب انسان کا منہ بند ہو جائے گا تو غذا کیسے لے گا, صحیح بات ہے. نہیں یہ تو ہے, صحت مند رہے گا؟ صحت مند رہ ہی نہیں سکتا. مسئلہ یہ ہے. پھر اب پھر آپ کوئی پیغام دیں والدین کو, ہائی میں تو یہ اتھارٹیز کو. کہتا ہوں والدین کو, اگر آپ کی اولاد کوئی نشاور چیز کھائے تو آپ سخت بنے اپنی اولاد کے لیے کہ تم یہ کیا استعمال کر رہے. آدمی گٹکا کھاتا ہے تو گھر والوں کو نظر تو آ رہا ہے, ماں کو بھی نظر آ رہا ہے, باپ کو بھی نظر آ رہا ہے, یہ کوئی چیز کھا رہا ہے. اس سے پوچھیں جی کہ بیٹے تم کون سی چیز کھا رہے ہو, تم پان کھا رہے ہو, گٹکا کھا رہے ہو, کیا کھا رہے ہو. بچہ نہ بتایا اس کی تلاشی لے. یہ آگے چل کے 5-10 سال کے اندر یقین جانیے, میں نے تو ایسے لوگوں کو دیکھا ہے کہ گٹکا کھاتے ہیں تو ایک طریقے سے ان کے اندر جان پڑ جاتی ہے, اور گٹکا نہیں ملے تو بے جان. بے جان, صحیح جیسے بات. ہیروئن پیتا نا آدمی, جی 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 جی, ہیروئن جب پینے کے بعد انسان کیسا طاقتور ہوتا ہے, جب نہیں ہوتی تو اس کا کیا عالم ہوتا ہے. پورے جسم کے اعصاب جو ہے وہ بالکل وہ ڈھیلے پڑ کہیں جاتے پڑا ہیں. ہوا ہے, جی بالکل اس صحیح کی بات. دنیا ہے ہی نہیں ابھی. جب اس کو کش لگ جائیں گے تو اس کی دنیا آباد ہو جائے گی. تو میں نے کئی نشہ ور لوگوں کو, یہ گٹکا کھانے والے کو دیکھا ہے, وہ ان کو گٹکا نہیں مل رہا, وہ بھاگ دوڑ میں لگے ہوئے. یقین جانیے جانی دشمن گٹکا ہے, لیکن 500 کا بھی مل رہا ہے وہ خریدنے کو خریدنے تیار ہے کہ میں کسی طریقے سے یہ گٹکا خرید کے نا اپنے آپ کو صحت مند بنا لوں. تو میرے بھائی دوستوں بزرگوں, میرے ماں باپ سے گزارش یہ ہے کہ دیکھیے اپنی اولادوں کو خدا نہ خواستہ ان چیزوں سے بچائی, اپنی اولادوں پہ توجہ دے. یہ آنے والے کل کا بہت بڑا سرمایہ ہے. آپ اپنے بیٹے کو تعلیم دلوا رہے ہیں, تربیت دلوا رہے ہیں, پڑھا رہے ہیں, لکھا رہے ہیں, ایک اچھا انسان بنا رہے ہیں, اور اس کے بعد اگر آپ کا بچہ کسی ایسے نشے والی چیز میں لگ جاتا ہے تو آپ یہ دیکھیں کہ آپ کا کتنا دل دکھے. آپ کی زندگی بھر کی محنت تو بیکار ہو گئی نا. تو خدا را اس محنت کو آپ کو وصول کرنے کے لیے اپنی اولاد پہ نظر ہے. اولاد آپ کا کوئی چیز استعمال کرے, آپ اس سے پوچھنے کا پورا حق رکھتے ہیں. آپ کے پاس پوری یہ سمجھیے اتھارٹی ہے آپ کے پاس کہ بیٹا آپ کیا چیز کھا رہے ہو ہمیں بتاؤ. باپ سختی سے پوچھے آج کے بعد میں تمہیں کھاتا ہوا نہ دوں. تو یہ دیکھیے کہ آج یہی عالم ہے. ہم نے تو ایک جگہ دیکھا ہے کہ والد صاحب بھی کھا رہے ہیں, اور بیٹا بھی کھا رہا ہے. بیٹا بھی کھا رہا ہے, اصل میں اور والدہ بھی کھا رہی ہیں. جی مزے کی بات ہے والدہ بھی کھا رہی ہیں. ہاں, جب باپ ہی نشہ کرے گا تو پھر بیٹے کو کیسے منع کرے تو گا, آپ اس لیے یہ کیونکہ مجھے بتائیے, جی جی اور بالکل آپ یہ دیکھتے ہو اس میں کہ چھوٹے چھوٹے بچے جی 5 سال کے 7 سال کے بچے کیسے گٹکا کھا رہے ہیں. اصل میں جو کچی آبادیوں میں ہیں انہوں نے اسکول تو جانا نہیں ہوتا, کیونکہ شاید والدین کے پاس سورسز بھی نہیں ہے, اور گورنمنٹ جو ہے انہوں نے اسکول بھی وہاں پر زیادہ تر جو ہے علاقے میں قائم نہیں ہے. تو پھر وہ اسی محلے میں جو ہے وہ چیزیں اٹھا کے بیچ دیتے ہیں, چوری بھی کر دیتے ہیں. کہ کچی آبادیوں میں جو ہے ہمارے جو ہے وہ بہت سارے مسئلے مسائل ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جتنی بھی کچی آبادیوں کے مکین ہیں وہاں پر بزرگ حضرات اور والدین حضرات جو ہیں ان کو آپس میں کمیٹیاں بنانی چاہیے. بالکل بالکل بالکل, آپ نے بہت اچھی بات کی. یہ چیز ہے, کمیٹی بنائے اور کمیٹی کے اندر قانون والوں کو اپنے ساتھ رکھیں. صحیح بات ہے. ان سے پورا تعاون لے. بھائی دیکھیں ہم یہ کام کر رہے ہیں اپنی اولادوں کو سرمایوں کو آنے والے مستقبل کے سرمایوں کو بچانے کے لیے. جی یہ مستقبل کے ہونہار بچے ہیں. آپ کی بات دیکھیے کتنی پیاری ہے کہ جو کچی آبادیاں تعلیم نہیں ہے. بات یہ ہے کہ ماں باپ چاہیں گے تو بچہ تعلیم حاصل کرے گا. اب ایسا تو نہیں ہے نا کہ ندی کے پاس رہ رہا ہے, اسکول تو کھلے ہوئے نا, گورنمنٹ اسکول بھی کھلا ہوا ہے, چھوٹا بھی اسکول کھلا ہوا ہے.
कोचिंग खुले हुए छोटे मदरसे छोटे, खुले हुए हैं। कई जगह ऐसी जगह है कि जहाँ पे बच्चा कुरान पढ़े, दुनियावी तालीम हासिल करे, वहाँ फीस नहीं है, जी जी, वहाँ हाँ, फीस नहीं है। लेकिन हम चाहेंगे तो अपनी औलाद को भेजेंगे ना। अब हम अपनी औलाद को यही नहीं चाह रहे कि हमारी औलाद तालीम हासिल करे, तो फिर कैसे होगा? जी भाई बच्चा 7 बरस का है, अब उसको क्या पता कि स्कूल क्या है, मदरसा क्या है? बिल्कुल ये सही तो है। हम ही बताएंगे ना नहीं, उसको, जी जी, ये हम ही तो बताएंगे ना। अब जब हम ही नहीं बता रहे, तो फिर बच्चा क्या करेगा? वो बढ़ेगा, फिर वो दो गैदरिंग के अंदर बैठेगा, गैदरिंग के अंदर देख पता चलेगा उन्होंने किसी ने छीना झपटी कर ली, किसी ने कुछ कर लिया, कुछ चोरी कर ली, और पता ये चला कि वो एक वक्त आया तो बहुत बड़ा वो बन जाता है, और फिर वो माँ बाप के लिए कितना बड़ा नुकसान होता है। जब खुदा ना खास्ता किसी हादसा के अंदर वो हाथ पैर टूट जाए या दुनिया से चला जाए, तो माँ बाप फिर रोते हैं बैठ के कि ये क्या हुआ। अरे भाई, पहले बाद में रोने से बेहतर है इंसान पहले अपना आप को सख्त कर ले। इन बच्चों की तरबियत खुदारा खास्ता करे, बच्चों को तालीम दिलाइए, तरबियत शऊर दिलाइए। जो कच्ची इलाकों के रहने वाले लोग हैं उनके लिए कोई तालीम नहीं, माशाल्लाह कमा रहे हैं, खा रहे हैं। जो मदरसे हैं, आजकल मदारिस भी ऐसे हैं फीस नहीं दे रहा है, स्कूल कुछ ऐसे हैं जो है बच्चों के लिए, इन बच्चों के लिए फीस नहीं ले रहा है। अगर फीस है भी तो एक मामूली सी है, जी आप लोग दे सकते हो। बच्चों को तालीम दिलाइए, उनको शऊर दिलाइए। देखिए, सोहबत सबसे बड़ी नेमत है। अच्छी सोहबत मिल जाए, इंसान की जिंदगी पलट जाती है। अब उसकी मिसाल ऐसी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत सहाबा इकराम रिजवानुल्लाह ताला अलैहि अजमईन ने ली, जी जी, बिल्कुल और आज हर सहाबी जन्नती माशाल्लाह, है कि नहीं? जी बिल्कुल, किसकी सोहबत ली? अल्लाह के महबूब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और आज हम क्या कहलाते हैं कि हम अल्लाह के बंदे हैं और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती। बिल्कुल ये कहलाते हैं ना जी हम जी, कि भाई बिल्कुल अल्लाह के महबूब की हमें शफात मिल जाए, अल्लाह के महबूब की शफात मिल जाए। शफात तो जब मिलेगी कि जब हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अस्वा हसना वाली जिंदगी गुजारेंगे, जी, बिल्कुल सही, ठीक है ना? इन चीजों से बचेंगे, नशावर चीजों से बचेंगे, गाली गुफ्तार से बचेंगे, अपने अखलाकों को अच्छा करेंगे, हलाल कमाएंगे, हराम से बचेंगे, अपनी जात से किसी को तकलीफ नहीं देंगे। अगर हम पड़ोसी हैं किसी को तकलीफ नहीं देंगे, तो आप ये देखिए, तो फिर हम कह सकते हैं कि इंशाल्लाह हर मोमिन मुसलमान का यही कौल है, उसकी दिली तमन्ना यही है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शफात मिले। बिल्कुल जी, और बिल्कुल आपने सही कहा। बाकी हमारा सेशन इसमें जो है वो नशावर चीज़ों के मुतालिक भी चल रहा है। हाँ, तो बात वही हो रही थी कि असल में गुटखा जो है ये एक ऐसा नशा है जो बिल्कुल ही इस वक्त जो है कराची में मैं ख्याल है हर पान वाले की दुकान पे अवेलेबल है। जी जी, और मैं ये समझता हूँ कि ये बात जो है बड़ी पेनफुल है कि इस नशे को जो है ये जो कैंसर का मूजिब है और हकीकत हमारे है। सिविल हॉस्पिटल की डॉक्टर ने थी बड़ी जी जी सीमी जवान, उन्होंने तो इसके ऊपर बहुत सख्त किया था कि गुटखे के कितने मरीज आ रहे हैं, कितने कैंसर आ रहे हैं। खुदारा उन्होंने गवर्नमेंट से इल्तिजा की थी कि इसको बंद करवाया जाए, तो गवर्नमेंट ने इसके ऊपर सख्ती की। देखो वो दोबारा रिलैक्स हो गई अब अब मसला। क्या कर सकते हैं? फिर लोगों ने बात का जो है ना ऐसा हुआ कि लोगों ने जिस वक्त बाहर से नहीं मिलना शुरू किया तो लोगों ने खुद तंबाकू चूना हाँ और वो छालिया रात को डाल के ना वो एक मर्तबान में रख देते हैं। हाँ, तो इस तरह करके अगले दिन जो है वो गुटखे की शक्ल अख्तियार कर देता है। तो सेल्फ जो है वो तौर पे भी तैयार करना शुरू कर दिया। तो बाकी यही है कि हमें ये चाहिए कलेक्टिव तौर पर हमारे इमाम मस्जिद साहिब भी अपना किरदार अदा कर रहे हैं। जुम्मे के खुतबे के अंदर वो कह सकते हैं कि खुदारा आप जो है इस किस्म की चीज़ों से जुम्मे के बचें। बयान में खतीब साहब तो कह सकते हैं, लेकिन बात हुई आ गई, मैं आपको बताऊं, जी जी आपने मस्जिद की बात कह दी। जुम्मा 1:30 बजे, जी, मैं और आप मस्जिद पता है कब जाते हैं? 1:25 25 मिनट तो मुझे बताइए, वो इमाम के खुतबा पढ़ाने का टाइम है, बयान का थोड़ी टाइम है। जी बयान का टाइम 1:05 पे, जबकि इमाम 1:05 पे मिंबर में बैठ जाता है। जी, हाँ नहीं वो तो है, सही तो बात। मस्जिद में मौजन साहब होते या खादिमीन होते या मस्जिद के 2-4 होते? 1:30 बजे नमाज है, 1:25 पे आप यकीन जाने हम मस्जिद पहुंचते हैं, अजान हो रही है तो सुन्नतें पढ़ना है, अजान खत्म खुतबा हो रहा है तब भी सुन्नतों की नियत मान ली। जी, सही और बात। मजे की बात ये, क्यों? हर आदमी को बर्दाश्त, हर आदमी जल्दी में, जल्दी में सही बात।
بہت سے تو ایسے ہیں کہ امام نے دایاں سلام پھیرا, انہیں بایاں سلام پھیر کے اٹھ کے بھی چلا گیا, امام نے سلام ہی پورا نہیں پھیرا. ہاں جی ٹھیک ہے نا. اصل میں دیکھیے گٹکا جو بنا رہے ہیں, جو کھانے والے ہیں, ہمیں ان کی طرف متوجہ ہونا چاہیے. جی ٹھیک ہے نا. ہوں بیٹے نے گٹکا شروع کر دیا, ماں باپ کا حق ہے. جی ایک مثال ہے, ایک شخص اپنے بیٹے کو 10 روپے روز دیتا ہے, جی تو 10 روپے روز کا حساب لے سکتا ہے. لیتا ہے ماں باپ کے, بھائی آپ نے کیا ہے. ہوں وہ 10 روپے اس کو دے رہے ہیں, لیکن بچہ جو ہے 50 روپے کے چیزیں استعمال کر رہا ہے. جی تو ماں باپ کو کیا کرنا چاہیے, فوراً ایکشن لینا چاہیے ہوں کہ میں اپنے بیٹے کو 10 روپے دیتا ہوں, اور یہ جو ہے نا 50 روپے روز کی چیز کھاتا ہے, کہاں سے آ رہا ہے. کہاں سے چالو سے تو ماں باپ کو فوراً سوال کرنا چاہیے. جی جو ماں باپ سوال نہیں کرتے پھر ان کے لیے آگے پریشانی کا باعث بن جاتا پھر اللہ تعالیٰ ان سے ہی پوچھے گا, انہیں کو پکڑے گا. ہے. لیکن دنیا میں بھی تو پریشانی ہو رہی ہے نا. جی اب آپ بچے کو پیسے دے نہیں رہے یا کم دے رہے ہیں, اور بچے کے بعد آپ کی جیب میں پیسے نکل رہے ہیں, اس نے ہر اچھی چیز پہنی ہوئی ہے, تو آپ کا تو حق بنتا ہے نا بھائی, ہمارے پاس تو یہ, تو تیرے پاس کہاں سے, تو یہ گٹکا کیوں کھا رہا ہے, جی تو تیرے پاس اتنی مہنگی یہ گھڑی کیوں ہے, تیرے پاس اتنی مہنگی یہ چیزیں کیوں ہیں. ہاں دیکھیں یہ یقین جانیے, میں نے آپ سے بار بار کہہ رہا ہوں کہ پہلے ہمیں اپنا گھر سدھارنا پڑے گا. جی جی بالکل پہلے ہم خود صحیح ہوں تو پھر معاشرہ صحیح ہوگا. زلفی بھائی جی پہلے جی ہمیں صحیح ہونا پڑے گا. جی ہم دوسرے پہ تنقید کیوں کریں. بالکل صحیح بات نہیں, یہ تو ہے. ٹھیک ہے نا. ہم اپنے بچے کو 100 روپے روز دیتے ہیں, ہمیں پتا ہے کہ 100 روپے روز کے اندر ہمارا بچہ یہ کام کرتا ہے, اور شام کو ہم اس سے حساب لینے کے حقدار ہیں. نہیں وہ تو آپ بس صحیح ہے, لیکن اب ماحول اس قسم کا ہے کہ بچے بھی جو ہے وہ بھی والدین کی وہ اس طرح رسپیکٹ نہیں کرتے جو 60 اور 70s میں تھی, اور 80 تک جو ہے ہم دیکھتے ہیں. اصل میں 80 سے پہلے جو ہے نا وہ میڈیا اتنا نہیں تھا فاسٹ, لیکن یہ 80s کے بعد جو ہے نا یقین مانے میڈیا جب آیا ہے نا, جب PCR انٹر ہوا اس معاشرے میں, دوسری برائیاں شروع ہوئی, تو پھر اس نے جو ہے وہ تمام چیزیں اس معاشرے کو بالکل ہی بگاڑ دیا, اخلاقی طور کے اوپر بھی. اور یہ دیکھ لیں آپ کے سامنے نوجوان طبقہ تو پھر آپ کو پتہ ہے برائی کی طرف تو زیادہ رغبت رکھتا ہے ہمیشہ. یہ دوستو بھائی بات بڑی پیاری آپ نے کہی. یہ جتنی بھی میں خیال ہے VCR اور یہ جتنی بھی ٹیکنالوجی کی چیزیں ہیں, جی ٹھیک ہے نا, یہ کب کی پیداوار ہے. 80s کے بعد کی سب آئی ہیں بہت تیزی سے. 80 سے پہلے بھی ماں باپ تھے جی اور اولادیں تھیں, جی ارادے تھے. لیکن وہ اولادیں ماں باپ کی با ادب ہوا کرتی بالکل ہوتی تھی نا. بالکل ہوتے ہیں, صحیح بات. اگر باپ کی عمر 70 برس کی ہے تو بیٹا 60 سال کا ہے تو اپنے باپ کے آگے نگاہ جھکا کے کھڑا ہوا ہے. بالکل ٹھیک ہے نا. جی جی اب آپ 1445 ہجری میں آ جائیے, جی کمپیوٹر کا دور ہے. ہاں ٹھیک ہے. ہماری پہلی والی بات آپ یاد کیجیے, جی جو ہمارے حضرت جی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا تھا کہ جس کے پاس ادب ہے وہ کامیاب. ٹھیک ہے نا بھائی. آج ماں باپ کی توجہ اولادوں پہ نہیں. ٹھیک ہے. جی سب جی سے بڑا فقدان یہ, اچھا ہاں ٹھیک ہے, بالکل کہ نہیں ہے توجہ. تو بچے اس طریقے سے بھائی کی طرف جا رہے ہیں. جی اب ہم روحانی علاج کرتے ہیں, ٹھیک ہے نا. جی جی ہمارے پاس فون آتے ہیں, ابھی بھی دیکھیے آپ کے سامنے بار بار فون آ رہے ہیں. بالکل جی فون آتے ہیں کہ بھائی ہمارے ہم اپنی اولادوں سے تنگ ہیں, بچے سے پریشان ہیں, فلاں ہیں. تو ہم ان سے سیدھا سیدھا یہ کہتے ہیں کہ اس کا کوئی وظیفہ نہیں ہے. آپ یہ دیکھیے کہ اپنے اندر جھانکیے کہ آپ نے اپنے ماں باپ کے ساتھ کیا. بالکل جی جی آپ نے اپنے ماں باپ کے ساتھ کیا رد عمل کیا ہے. اگر آپ نے 10% کیا ہے جی تو ابھی آپ کو تقریباً 100% آپ کے ساتھ ہے. بس جی اس وقت جو ہے معاشرے کو دیکھ کے کہ مانے ہم تو افسوس ہو رہا ہے بہت زیادہ, اور ٹھیک کرنا چاہتے ہیں لیکن کوئی پرابلم آ گئی ہے. بچے جو ہے وہ والدین کی وہ پہلے کی طرح عزت نہیں کرتے, اور والدین جو ہے وہ اپنے بچوں کی پہلے کی طرح جو ہے وہ تربیت نہیں کر پا رہے. تو والدین اپنی جگہ کوشش کریں, اور بچے جو ہیں ان کو چاہیے کہ وہ بھی اگر ہمارا پروگرام دیکھتے ہیں تو خدا را آج کے بعد جو ہے اپنے والدین کی اس طرح عزت کریں جیسا کرنے کا حق ہے. کیونکہ قیامت کے دن جو ہے اگر آپ والدین کی عزت نہیں کریں گے تو پھر آپ کے اعمال جو ہے وہ ظاہری بات ہے بخشش کے لائق نہیں ہوں گے. تو باقی گٹکے اور
آئس اور یہ شراب اور یہ جتنے بھی نشے جو آج کل موجودہ خدارا ان دور سے میں بچے، ان ان سے سے بچیں. بچنے کی کوشش کریں، اپنی جی اولادوں کو بچائیے، جی اپنی اولادوں کو بچائیں، اپنے حلال کی کمائی کو حرام کی طرف مت منتقل کریں. بالکل. تو ساجد بھائی سے ہم گائے بگائے اسی قسم کی بات جو ہے آپ کو پتہ ہے معاشرے کی طرح کرتے رہتے ہیں، تو انشاءاللہ آئندہ بھی ہمارے سیشن چلتے رہیں گے. تو ابھی میں اجازت چاہتا ہوں، انشاءاللہ پھر حاضر خدمت ہوں گے. اوکے، اللہ حافظ.